नाज़रीन, एब्सोल्युटली नॉट या फिर भारतीय साजिश। क्या पाकिस्तान में न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम की वापसी को लेकर कोई कंफ्यूजन पाई जा रही है? क्योंकि कल तक हमारे वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी इंग्लिश टीम के पाकिस्तान ना आने और न्यूजीलैंड की टीम के वापस जाने को एब्सोल्युटली नॉट की वजह बता रहे थे, लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्रिकेट टीम्स के इस रवैये के पीछे भारतीय कारस्तानी की कहानियां सुनाई जा रही हैं। ये इंदिया दिया जा रहा है हमें। कल उन्होंने क्या कहा था, जरा देखिए। खाली पीटीवी का तकरीबन 20-25 करोड़ रुपए का जो है वो नुकसान हो गया है इस सारे मामले में, लेकिन बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। बट कौमों को इस तरह की कीमत, ये तो बड़ी छोटी कीमत है। आपको अगर अपना सर ऊंचा रखना है तो उसके लिए फिर उसकी कीमत होती है और कौमें अपनी कीमत अदा करती हैं। और मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान की कौम भी तैयार है और किसी भी चैलेंज से निपटने के लिए। और अगर आप एब्सोल्युटली नॉट कहेंगे तो फिर उसकी कीमत है वो आपको अदा करनी पड़ती है। क्यों न्यूजीलैंड की टीम इस नतीजे पे पहुंची कि उन्हें दौरा खत्म कर देना चाहिए? एक ईमेल आईडी जनरेट की गई हमजा अफरीदी के नाम से, उसके 15 मिनट के बाद उसी ईमेल आईडी से ये न्यूजीलैंड की टीम को थ्रेट जनरेट किया गया। और ये जो ईमेल आईडी है ये हिंदुस्तान से वीपीएन के जरिए की गई फॉल्स थ्रेट थी, जिसके ऊपर हुआ किया गया। और ये सारा थ्रेट जो है ये इंडिया से जो है वो जनरेट हुआ। नाज़रीन, अब ये वज़ीर इत्तलात की कन्फ्यूजन है या फिर इमेच्योर इन्फॉर्मेशन पर लफाजी का नतीजा है, लेकिन ये हकीकत है कि बैनुल अक़वामी मीडिया में हमारे ये दोनों मौक़िफ़ रिकॉर्ड पर चले गए हैं, जिससे शायद पाकिस्तान का मौक़िफ़ कमज़ोर हुआ है। क्योंकि एब्सोल्युटली नॉट का ताल्लुक तो अमेरिका से है, जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक अमेरिकी वेब चैनल के सवाल पर कहा था। जब उनसे अफ़गानिस्तान के लिए अमेरिका को हवाई अड्डे देने के बारे में पूछा गया तो उन्होंने जवाबन एब्सोल्युटली नॉट कहकर सख्त मौक़िफ़ अपनाया। अब ये एब्सोल्युटली नॉट तो सिर्फ अमेरिका या हवाई अड्डों तक ही महदूद था, लेकिन फवाद चौधरी ने इसे क्रिकेट के साथ भी कल जोड़ दिया। लेकिन आज जो ईमेल का ट्रैक किया तो ये पता चला कि वो भारत के शहर मुंबई से की गई और वीपीएन का सहारा लेकर इसे सिंगापुर से जाहिर किया गया। ईमेल पर थ्रेट करने के खिलाफ एक एफआईआर भी दर्ज कर ली गई है। अब आईसीसी में किस मौक़िफ़ के साथ जाएंगे? क्या ये खदशात दूर करने की ज़रूरत है या फिर जारहाना पॉलिसी अपनाकर हमें भी इन ममालिक में जाकर नहीं खेलना चाहिए? इसी पे बात करने के लिए नाज़रीन मुझे ज्वाइन करें साबिक चेयरमैन पीसीबी खालिद महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया खालिद महमूद साहब आपका। खालिद महमूद साहब, न्यूजीलैंड की टीम का आकर वापस जाना, फिर इंग्लैंड की टीम का आने से इनकार करना, वजूहात बताना कि सिक्योरिटी खदशात, पाकिस्तान बारहा इस पर ही अपना कह चुका कि सिक्योरिटी खदशात बिल्कुल नहीं थे। आप भी पीसीबी के चेयरमैन रह चुके हैं। क्या ये क्रिकेट में कोई अब लग रहा है कोई एंटी पाकिस्तान ब्लॉक बन रहा है पाकिस्तान को क्रिकेट से दूर रखने के लिए? जी, आपका खदशा जो है और आपका अंदाज़ा बिल्कुल मुझे ठीक लगता है। एंटी पाकिस्तान ब्लॉक तो नहीं हम ये कहेंगे, क्योंकि ब्लॉक तो एक बहुत मजबूत पहले से ही आईसीसी में मौजूद है। और उस ब्लॉक के जो 3 बड़े बदनाम मेंबर हैं वो हैं इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया। और याद रहे कि ये वही 3 मेंबर हैं जिन्होंने बिग 3 का फार्मूला पेश किया था कि चूँकि हमारे मुल्कों से ज़्यादा पैसा बनता है इसलिए सब कुछ अमल दखल हमारा होना चाहिए। उसकी कुछ मुखालफत भी हुई, लेकिन बदकिस्मती से वो फार्मूला जो है वो चल रहा है। आईसीसी पे पूरा उनका मुकम्मल कब्जा है और वो हावी हैं हर मामले में। तो वो ब्लॉक तो एक ताकतवर मौजूद है, पाकिस्तान उसका कभी भी हिस्सा नहीं था। लेकिन पाकिस्तान के साथ इस किस्म का मामला पाकिस्तान हिस्सा तो नहीं था, लेकिन पाकिस्तान पर उनकी सियासत का असर जरूर हो रहा है जो अब हमें नजर आ रहा है। तो इस रवैये को लेकर पाकिस्तानी क्रिकेट आगे कैसे बढ़ सकती है, फल फूल सकती है? जी, मैं इसी रवैये का अगर इजाज़त दें तो 2-4 फिक्रे बोल दूँ। बात यह है कि वो जब से हिंदुस्तान में मोदी की हुकूमत आई है, और मोदी साहब वो हैं वो जो कि गुजरात में जिन्होंने हज़ारों निहत्ते बेगुनाह और मासूम मुसलमानों का कत्लेआम किया था, तो ये वो साहब हैं जो इस वक्त दिल्ली के तख्त पे विराजमान हैं। और इनकी और इनके जो साथी हैं उनकी जो ज़हनियत है वो हिंदुत्व वाली है और उनकी सोच यही है कि हिंदुस्तान सिर्फ हिंदुओं के लिए, बाकी किसी को वहाँ नहीं होना चाहिए। इसी पस मंज़र में वो पाकिस्तान के वजूद को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। सियासी सतह पर जो कुछ वो कर रहे हैं वो तो चूँकि आपके स्पोर्ट्स के प्रोग्राम में उसका जिक्र करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं स्पोर्ट्स के हवाले से
یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جب سے یہ حکومت آئی ہے ہر طریقے سے پاکستان کو تنہا کرنا چاہ رہی ہے سمیت سپورٹ کے پروگراموں کے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان اور ہندوستان کی آپس میں دو طرفہ جو سیریز ہوتی تھی وہ بڑی مقبول سیریز ہوتی تھی, بڑے دلچسپ مقابلے ہوتے تھے, زوردار مقابلے ہوتے تھے. وہ سارے ختم کر دیے ہیں. انہوں نے بالکل انکار کر دیا کہ پاکستان کے ساتھ ہم کہیں نہیں کھیلیں گے. البتہ وہ جو آئی سی سی کے پروگرام ہوتے ہیں اس میں تو ایک مجبوری ہوتی ہے, اس لیے وہ کھیلنا ہوتا ہے. اگر وہ ان کے اختیار میں ہو تو اس سے بھی وہ بالکل پرہیز کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ ان کا ایک آئی پی ایل کا جو پروگرام ہے اس میں وہ جو پاکستان کے کھلاڑی ہیں وہ ایک کسی کھلاڑی کو لینے کو تیار نہیں. مزید تیسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو غیر ملکی کھلاڑی بڑے بڑے اچھے کھلاڑی ہیں, اگر وہ بھی غلطی سے بھی پاکستان کے حق میں کوئی بات کر دیں تو ان کو بھی سائیڈ لائن کر دیا جاتا ہے. جس کی تازہ ترین مثال یہ ہے کرس گیل ویسٹ انڈیز کے, انہوں نے کہا کہ میں پاکستان جا رہا ہوں, دیکھیں کون میرے ساتھ چلتا ہے, اس کو بھی انہوں نے سائیڈ لائن کر دیا. اب اس ماحول میں آپ کا سوال یہ ہے کہ پاکستان کیا کرے اور کیسے کرکٹ کو وہ آگے لے کے چلے. تو بات یہ ہے کہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان نے حوصلہ نہیں ہارنا, ہمارے عوام نے, ہماری قوم نے حوصلہ نہیں ہارنا. ایک گھٹیا دشمن کی یہ ساری کارروائی ہے, وہ حق پر نہیں ہے, وہ بالکل ناجائز قسم کی چیزیں کر رہے ہیں, لیکن ہمیں محنت بہت کرنی پڑے گی. موجودہ نئے چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ صاحب جو جارحانہ ایک رویہ اپنائے ہوئے ہیں, کل میں ان کو ایک پروگرام میں سن رہی تھی, وہ کہہ رہے تھے اس سے پہلے جو چیئرمین رہ چکے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے, وہ ڈپلومیٹکلی بات کرتے تھے, ڈپلومیسی سے بات کرتے تھے. پہلی بار ایسا ہوگا کہ اب جو ہمارے ساتھ ہوا ہے, مجھے یہ امید نہیں تھی کہ ایک دم آتے ہی جو ہے نا وہ باؤنسرز لگنا شروع ہو جائیں گے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ان کو بھرپور طریقے سے جواب دینے کی ضرورت ہے, کرکٹ کی زبان میں ہی ان کو ہمیں جو ہے نا وہ جواب دینا ہے. جارحانہ رویہ جو ہم اپنائے ہوئے ہیں, آپ کو لگتا ہے بالکل ایسے ہی ان کو جواب دینا چاہیے؟ پہلے تو میں ان کی بات چونکہ آپ نے کوٹ کر دیا اس پہ میں تبصرہ کرنا چاہوں گا. انتہائی نامناسب بات انہوں نے کی ہے, کیونکہ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو کرکٹر ہوں تو میں کرکٹ کی طرح کی بات کروں گا, اور پہلے نان کرکٹر تھے, ان کو کہتے ہوئے کچھ سوچنا چاہیے تھا کہ اتنی عظیم شخصیات پہ انہوں نے لپیٹ لیا اپنے فکرے کی تحت میں لے آئے ہیں. مثلا میں 3-4 ہی نام لوں گا اور بھی بڑے بڑے نام ہیں. ایئر مارشل نور خان کرکٹ بورڈ کے سربراہ رہے ہیں, اور وہ اتنے دبانگ قسم کے چیئرمین تھے کہ وہ لگی لپٹی نہیں رکھتے تھے, وہ بڑی سیدھی اور بڑی کھری بات کرتے تھے. لیفٹیننٹ جنرل زاہد علی اکبر تھے جن کے زمانے میں 92 میں انہی لوگوں نے ورلڈ کپ جیتا. انہوں نے ٹیم ایسی بنائی, ان کو ایسی سہولتیں بنائیں, بڑے زوردار فیصلے کرتے تھے, بڑی کھلی بات کرتے تھے. میں 92 کے ٹور میں انگلینڈ میں تھا مینیجر, اور ہمارے انگلینڈ سے کئی جھگڑے ہوئے. جس انداز میں وہ بات کرتے تھے, انگریزی میڈیا نے لکھا کہ دی جنرل آف پاکستان speaks to the MCC and the ICC as a general would speak to a colonel. اس قسم کے وہ دبنگ بات کرنے والے لوگ. اور بھی بڑے جسٹس کارنیلیس اس کے سربراہ رہے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہوا ہے, یہ بڑا نامناسب بات انہوں نے کی ہے. بہرحال میں ان کے جارحانہ رویے کی بات کرنا چاہتا ہوں. جارحانہ رویہ جو ہے وہ اس وقت اس لحاظ سے ضروری ہے کیونکہ ایک دوسرا ملک جو ہے نیوزی لینڈ, انہوں نے ہم پہ ایک تہمت لگائی ہے, ہم پہ ایک الزام لگایا ہے, ہمیں ایک قسم کی گالی دے کے گئے ہیں ہمارے ملک سے آ کے, ہماری میزبانی کا پورا فائدہ اٹھا کے اور ٹیم واپس لے گئے ہیں یہ کہہ کے کہ ہمارے سیکیورٹی کے معاملہ ٹھیک نہیں ہے. اب ہم نے جارحانہ رویہ اس حد تک تو ضرور اختیار کرنا ہے کہ ہم نے ان کو مجبور کرنا ہے کہ وہ بتائیں کہ کیا بنیاد ہے جس پہ انہوں نے کیا ہے, کیا ان کے پاس ایویڈنس ہے, کیا ان کے پاس شہادت ہے. اور اگر وہ سفارتی سطح پہ نہیں بتاتے یا کرکٹ کے بورڈ کو نہیں بتاتے تو ہمیں قانونی طور پہ ان کے خلاف کارروائی کریں. اس حد تک تو درست ہے, لیکن کچھ لوگ جذبات میں آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو کھیلنا ہی نہیں چاہیے, نہ انگلینڈ جا کر کھیلنا چاہیے, نہ نیوزی لینڈ جا کر کھیلنا چاہیے. پھر رمیز راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ اب ہم اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پر, اگلی بار بھی انہوں نے آنا ہے, یہ ٹورنامنٹ تو چل رہے ہیں, ہم پھر دیکھیں گے ہمیں اپنی کون سی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز دیکھ کر ان کو اپنے پاس بلانا ہے یا ان کے ساتھ کرکٹ کھیلنی ہے. وہ جی ہاں, وہ بھی دیکھیں گے تو باقی ساری قوم بھی دیکھے گی, اور ہم لوگ جو کرکٹ اتنی عمر چلاتے رہے ہیں اور اس میں رہے ہیں, ہم بھی دیکھیں گے کہ وہ کون سی ٹرمز اپنی منوا لیں گے. بات یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو پہلے کچھ محنت کرنی ہوتی ہے, کچھ لابی کرنی ہوتی ہے, کچھ لوگوں کو اپنا ہم خیال بنانا پڑتا ہے. اگر آپ اپنے
3-4 وہ بڑے ملک چھوڑ دیں، اگر آپ سری لنکا کو بھی نہیں اپنا ہم خیال بنا سکتے، بنگلہ دیش کو بھی نہیں بنا سکتے، آپ زمبابوے کو بھی نہیں بنا سکتے، تو کون سی آپ ٹرمز پہ کھیلیں گے ان کے ساتھ؟ آپ نے کچھ تو اپنے ساتھ لوگوں کو ملانا ہے، اس کے لیے آپ کو ڈپلومیسی کی بھی ضرورت ہے، اس کے لیے آپ کو اپنی موقف کو اچھے انداز میں دنیا کو پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ مجھے تو نہیں سمجھ آ رہی کہ اس گفتگو کا مقصد کیا ہے۔